अल्लाहुम्मा या अली या अज़ीम या हलीम या अलीम। उम्मीद है तमाम बात सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम बाप को बरकत अता फरमाए, रूहानियत नूरानियत अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे सिलसिले का फैज़ान पूरी दुनिया में आम अता फरमाए। ये सब कुछ मेरे पीर व मुर्शिद की अता से हैं, उनके ही करम से सारे मामला चल रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खानगाह अनवार तारकिया का फैज़ान हर घर में हर किसी को अता फरमाए। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुश्किलें, परेशानियाँ, मुसीबतें जिन पे हैं, जिनके ऊपर मामलात हैं, अल्लाह ताला अपनी कुदरत से, अपने करम से, प्यारे आका करीम के सदक़े से, मौलाए कायनात मौला अली मुश्किल कुशा के सदक़े से, सरकार गौसे पाक के सदक़े से, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और इन 5 अस्मा के सदक़े से, अल्लाहुम्मा या अली या अज़ीम या हलीम या अलीम के सदक़े से उनकी मुसीबतें, परेशानियाँ और जादू जिन्नात, बंदिशें, रुकावटें जो भी हैं, अल्लाह ताला उनकी दूर अता फरमा दें और आसानियाँ अता फरमा दें। आज आपको मैं आयत करीमा से ख़त्म का तरीका बताऊंगा कि बहुत सारे अब आप हमारे से पूछते हैं कि आयत करीमा का ख़त्म किस तरह किया जाए, आयत करीमा को किस तरह पढ़ा जाए और हम इससे किस तरह फ़ायदे ले सकते हैं। तो आयत करीमा जो आम जो मशहूर है कि ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ये आयत करीमा है। तो इसका ख़त्म किस तरह किया जाए, इसको किस तरह पढ़ा जाए जिससे हमारे रुके हुए काम जो है ना वो हो जाएं। मुसीबतें हैं, परेशानियां हैं, घर में बहुत सारे मामलात हैं, जैसे घर में बेरोज़गारी के मामलात हैं और इसी तरह घर में रिश्तों के मामलात हैं, या घर में जादू जिन्नात की वजह से घर में चिड़चिड़ापन है, गुस्सा नाराज़गी है, हर वक्त जो है ना वो लड़ाई फसाद और हर वक्त कह लो कि चूं-चां होती रहती है, जिसकी वजह से घर में बरकत ही नहीं है। जितना भी रिज़्क़ आता है वो इसी तरह उड़ जाता है और घर के मामलात वहीं के वहीं, परेशानियां वहीं की वहीं, मसाइल वहीं के वहीं, मसाइल हल होने का नाम ही नहीं ले रहे, परेशानियां झटने का नाम नहीं ले रही। और अगर रिश्ते के मामलात देखे जाएँ तो यही है कि लोग रिश्ते वगैरह देखने आते हैं, बहन बेटियों के या बच्चों के हैं तो आते ज़रूर हैं, देख के चले जाते हैं, दोबारा कोई राब्ता ही नहीं करता, पूछता ही नहीं है। इस तरह के अगर मामलात हैं, अगर बंदिश के मामलात हैं तो सेहत पे बंदिश है, घर पर बंदिश है, कारोबार पर बंदिश है, अब हाँ किसी जन्नात ने बंदिश लगाई है या जादू की वजह से बंदिश है, किसी तरह भी बंदिशों के मामलात हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह ये ख़त्म करेंगे तो आपके घर में अमन सुकून हो जाएगा, बंदिशें ख़त्म हो जाएंगी, लड़ाई झगड़े ख़त्म हो जाएंगे। घर में अगर एक दूसरे के साथ हसद रखते हैं, बुग़्ज़ अदावत है और घर में चिड़चिड़ापन है, घर में मकसद है कि हर बात पे एक दूसरे से लड़ाई, यहाँ तक के गाली गलौज तक बात पहुँच जाती है, तो अल्हम्दुलिल्लाह इस ख़त्म के बरकत से अमन और सुकून हो जाएगा। अगर बंदिश के मामलात है तो बंदिशें ख़त्म हो जाएंगी, उड़ जाएंगी बंदिशें, पता ही नहीं लगेगा कहाँ गई। कारोबार पे बंदिश है ख़त्म हो जाएंगी, सेहत पे बंदिश है तो ख़त्म हो जाएंगी, और अगर घर पर बंदिश लगाई हुई है तो वो भी अल्हम्दुलिल्लाह उड़ जाएगी, रिश्ते भी हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त अमल है, बहुत प्यारा अमल है, आज़मूदा अमल है, जिसको कहता है ना बंदा मुजर्रबुल मुजर्रब है। ये वो अमल मैं आपको बता रहा हूँ, वो तरीका बता रहा हूँ। इस अमल के ज़रिए, इस ख़त्म के ज़रिए इंशाअल्लाह ताला मामलात में ऐसे बेहतरी आएगी जैसे मक्खन में से बाल निकालते हैं ना, इस तरह आपके मामलात, परेशानियाँ, टेंशनें, मुसीबतें कट जाएंगी, बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी और आप हैरान हो जाएंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कितनी जल्दी करम कर दिया, कितनी जल्दी आसानी कर दी, कैसे मामलात बेहतरीन हो गए। जो रिज़्क़ आएगा वो आप अल्हम्दुलिल्लाह पूरा होगा आपके लिए, आप सोचेंगे अल्हम्दुलिल्लाह जितना आया बहुत है, बहुत मिल गया हमें। और इसी तरह अगर घर में बीमारी के मामलात हैं तो वो इंशाअल्लाह ताला इससे कट जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। तो ये होगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी कुदरत से करेगा, अपने करम से करेगा, अपने फजल से करेगा और आयत करीमा की बरकतों से इंशाअल्लाह ताला। मैं आपको आज बहुत ही प्यारा ख़त्म बता रहा हूँ आयत करीमा का, तो इसके लिए आप बिल्कुल यकसोई और तवज्जो के साथ करना, कामिल यकीन के साथ, ठीक है ना, बिल्कुल इतना यकीन हो कि बंदा जो है ना वो देखे ना, जितने भी कुरानी आमाल हैं और सूरतों के आयात के हैं, बुज़ुर्गों से मंसूब दुआओं के हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ये
100% تو کہنا نہیں چاہیے، میں تو کہتا ہوں 1,00,000% یہ ٹھیک ہے، جب بھی آپ پڑھیں گے فائدہ ہوگا۔ اب لوگ کئی بس یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض کا ہمارے لوگوں کی سوچ ہوتی ہے، اب ادھر میں پڑھا ہوں، یہ ادھر میں نے اس کو پڑھائی کی ہے، ابھی میرے معاملات ٹھیک ہو جائیں۔ قدرت کا نظام بھی ہے، ٹھیک ہے نا، اگر آزمائش چل رہی ہے، قدرت کی طرف سے آزمائش ہے، اگر قدرت کی طرف سے ہی گرفت ہے تو پھر آپ کو کون چھڑائے گا؟ اس کے لیے پھر یہ ہے کہ اپنے آپ کو دیکھیں، اپنے معاملات کو دیکھیں، تو اگر آزمائش ہے تو وہ بھی کٹ جائے گی۔ کچھ بھی معاملات ہیں تو اس ختم کے ذریعے سے انشاءاللہ تعالی تمام ہی معاملات میں آسانی ہو جائے گی، اور آپ پریشان ہو جائیں گے کہ اتنی جلدی اللہ رب العزت نے اپنے کرم سے نواز دیا، اپنے فضل سے نواز دیا، مشکلوں کو آسانی میں بدل دیا، پریشانیوں کو آسانی میں بدل دیا، اور سارے معاملات اچھے ہو گئے۔ اب اس میں ترکیب اس طرح کرنی ہے کہ یہ ہم نے عمل کوشش یہ کرنا ہے کہ چاند جو نظر آئے، چاند نظر آئے تو مہینے کے یعنی کہ عروج ماہ میں پہلے مہینے کے دنوں میں کر لیں تو اچھا ہے، نہیں تو کسی دن بھی شروع کر سکتے ہیں۔ 12 دن کا یہ ختم ہے، 12 دن کا آپ نے یہ ختم کرنا ہے۔ اگر جیسے چاند نظر آ جاتا ہے پہلی تاریخ، دوسری تاریخ، تیسری سے شروع کر لیں تو بھی ٹھیک ہے، یا پہلے جمعے سے شروع کر لیں، آگے 12 دن کر لیں، یا کسی بھی جمعے سے شروع کر لیں 12 دن کر لیں، یا کبھی بھی کر سکتے ہیں۔ اس میں ٹائم کی قید نہیں ہے، جگہ کی بھی قید نہیں ہے، لیکن کوشش کریں کہ جگہ ایک رکھیں۔ اب اس میں ترکیب اس طرح کرنی ہے کہ آپ باوضو ہوں، پاک کپڑے ہوں، صاف ستھرے کپڑے آپ کے ہوں، جائے نماز پر بیٹھ کے یہ ختم پڑھنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے نا۔ آپ نے پہلے دن 1200 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھنا ہے، 1200 مرتبہ۔ دوسرے دن پھر آپ نے اسی طرح 1200 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پہلے دن آپ نے 2 رکعت نفل پڑھنے، بارگاہ الہی میں پیش کر دیں پڑھ کے، اور اس کا ثواب پیارے آقا کریم کی بارگاہ میں پھر تمام سلسلے کے درجہ بدرجہ ہم جس طرح اہل بیت کو اور سلسلے بزرگان کو کرتے ہیں اس طرح کر کے، اس کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا، 1 مرتبہ بسم اللہ پڑھنی ہے، پھر آپ نے آیت کریمہ 1200 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے لاسٹ میں آخر میں آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ تو یہ آپ کا پہلا دن ہو گیا۔ دوسرے دن بھی آپ نے نفل پڑھنا ہے 2، اور اس کے بعد پھر 11 مرتبہ درود شریف، پھر آپ نے 1200 مرتبہ آیت کریمہ، پھر آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ اور اپنے مسائل کو، اپنے معاملات کو، اپنے ٹینشنوں کو، پرابلموں کو بہتر یہ ہے کہ آپ ایک سائڈ پر رکھ دیں، ٹھیک ہے نا، تو یہ پڑھائی کرتے رہیں۔ جب آپ کا 12واں دن ہو، 12واں دن ہو، کوئی میٹھی چیز لے لیں، ٹھیک ہے نا۔ اب جیسے ہم مٹھائی بھی لے سکتے ہیں، برفی بھی لے سکتے ہیں، مکس مٹھائی بھی لے سکتے ہیں، گھر میں کوئی شیرنی کوئی چیز بنا سکتے ہیں، کھیر بنا سکتے ہیں، میٹھے چاول بنا، یعنی کہ میٹھی کوئی بھی چیز لے کے تو وہ آپ نے رکھنی ہے سامنے، اور جس دن آپ کا 12واں دن ہوگا آپ نے تعداد پوری کر لینی ہے۔ اب جیسے رات کو کی ہے تعداد، مثال کے طور پہ رات کو 10 بجے کی ہے، رات کو 12 میں 1 بجے کی ہے، تو صبح کر لیں دوسرے دن، تو نیاز آپ دوسرے دن صبح کر لیں، ٹھیک ہے نا۔ تو اگر آپ نے دن میں کیا، دن میں پڑھ رہے ہیں تو پھر اسی ٹائم نیاز دے دیں۔ تو بہرحال اس طرح آپ نے نیاز دینی ہے۔ تو 12ویں دن آپ نے میٹھی نیاز پر جس طرح ہم نیاز کرتے ہوتے ہیں کہ قرآن پاک کچھ پڑھا، تعداد میں سورہ فاتحہ پڑھ لیں، سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھ کے بارگاہ الہی میں پیش کر دیں، اس کے بعد اس کا ثواب پیارے پیارے میٹھے میٹھے مدنی آقا کی بارگاہ میں ہدیہ کریں، اور پھر آگے سلسلہ درجہ بدرجہ جس طرح ہم کرتے ہیں سارا کر کے، اس کے بعد پھر بارگاہ الہی میں جو آپ کی پریشانیاں ہیں، ٹینشنیں ہیں، مسئلے مسائل ہیں، تو وہ بارگاہ الہی میں رکھیں، اور اس میں آسانی کی دعا مانگیں کہ یا اللہ ان کے ختم کے صدقے سے آپ مشکلوں میں، پریشانیوں میں آسانی عطا فرما۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ بارگاہ الہی سے رحمتوں کے دروازے کھل جائیں گے، فضیلتوں کے دروازے کھل جائیں گے، کرم ہو جائے گا، فضل ہو جائے گا، تو جتنی بھی پریشانیاں ہیں، مشکلیں ہیں، مصیبتیں ہیں، سب کٹ جائیں گی، سب آسانی ہو جائے گی، ٹھیک ہے نا۔ اگر کسی کا کاروبار اتنا بالکل ختم ہو گیا تو وہ یہ ختم اس کے لیے کر لیں۔ اگر کسی کا رشتہ نہیں ہو رہا، مخصوص اگر رشتے کے لیے کرنا چاہ رہے ہیں کوئی ہماری بہن بیٹی، تو وہ کر سکتی ہیں۔ اور اسی طرح اگر کسی نے باہر جانا ہے اور وہ بڑا کوشش کر رہا، بڑی محنت کر رہا، تو باہر جانا نہیں ہو رہا، تو یہ ختم اس کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔
اور اگر کسی نے نیا کاروبار کرنا ہے اور وہ یہ سوچ رہا ہے کہ کاروبار کس طرح کروں، تو ختم کر کے پھر کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے برکت سے آسانی ہو جائے گی۔ اور دنیا کا کوئی کاروبار ہے، کوئی کام ہے، کوئی مسئلہ مسائل ہے، کوئی پریشانی ہے، تو آیت کریمہ کا یہ ختم کر لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، مشکلیں ختم ہو جائیں گی، ٹینشنیں ختم ہو جائیں گی۔ اگر ہمارے ماں باپ میں سے کوئی بوڑھا ہے، بیمار ہے، اور وہ ہم اس کے لیے بڑا کچھ کر رہے ہیں، ٹھیک نہیں ہو رہا، ہماری کوئی بہن بیٹی، بچہ، کوئی بیوی، کوئی کینسر کا مریض ہے، کچھ بھی ہے، کوئی کتنی بھی بڑی بیماری کا، پہاڑ جتنی بھی مسائل ہیں، پہاڑ جتنی بھی پریشانیاں ہیں، تو ان کے لیے آپ کر سکتے ہیں، ایک ختم کر لیں۔ اگر بیمار کے لیے کریں گے تو پانی پہ دم کر کے ان کو پلا دیں۔ باقی اگر بندش کے لیے کرنا ہے تو آپ کی مرضی ہے، دعا ہی کر سکتے ہیں۔ اگر پانی پہ دم کر کے پاک دیواروں پہ گھر پہ چھڑک دیں یا گھر میں سب لوگوں کو پلا دیں تو بھی بہترین ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکتیں بہت ملیں گی۔ حاجت کے لیے آپ یہ کر کے تو اس کے بعد دعا کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آسانی ہو جائے گی۔ خانقاہ انوار تارکیہ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔